میں گزارش کروں گا انعام سلام الخدمت میں آئے صلوات پڑھے محمد والے انعام سرسوی صاحب. عرض کرتا ہوں کہ ایک صبر نا تمام کے حصے میں آ گئے، ایک صبر نا تمام کے حصے میں آ گئے، دریا تمام پیاس کے نقشے میں آ گئے. ایک صبر نا تمام کے حصے میں آ گئے، دریا تمام پیاس کے نقشے میں آ گئے، مدح ابو تراب کے حلقے میں آ گئے، لو ہم بھی آیتوں کے قبیلے میں آ گئے. مدح ابو تراب کے حلقے میں آ گئے، لو ہم بھی آیتوں کے قبیلے میں آ گئے. کیوں آئے، کیسے آئے، کبس یہ جواب ہے. کیوں آئے، کیسے آئے، کبس یہ جواب ہے. کعبہ علی کا گھر تھا تو کعبے میں آ گئے. کیوں آئے، کیسے آئے، کبس یہ جواب ہے. کعبہ علی کا گھر تھا تو کعبے میں آ گئے. بہلے بیت جو پڑھتے رہے نماز وہ کثرت عمل سے بھی گھاٹے میں آ گئے. بےحو بہلے بیت جو پڑھتے رہے نماز. بس ایک شعر سنا رہے ہیں آپ کو کہ ایک صبر نہ تمام کے حصے میں آ گئے، دریا تمام پیاس کے نقشے میں آ گئے، مدح ابو تراب کے حلقے میں آ گئے، لو ہم بھی آیتوں کے قبیلے میں آ گئے. کیوں آئے، کیسے آئے، کبس یہ جواب ہے. کعبہ علی کا گھر تھا تو کعبے میں آ گئے. آنسو غم حسین کی کشتی میں بیٹھ کر رومال سیدہ کے مدینے میں آ گئے. آنسو غم حسین کی کشتی میں بیٹھ کر، آنسو غم حسین کی کشتی میں بیٹھ کر رومال سیدہ کے مدینے میں آ گئے. رومال سیدہ کے مدینے میں آ گئے تو خیموں میں آگ لگنے سے یہ فائدہ ہوا. خیموں میں آگ لگنے سے یہ فائدہ ہوا، قاتل چھپے ہوئے بھی اجالے میں آ گئے. خیموں میں آگ لگنے سے یہ فائدہ ہوا، قاتل چھپے ہوئے بھی